امداد اللہ. یہ آپ کہاں سے جیل میں تھے؟ کون سی جیل میں؟ اور آپ ڈیٹینشن آرڈر کے باوجود انہوں نے جیل سے نکال کے آپ کے ایف آئی آر میں شامل کر لیا. ہاں جی آپ. میں گل بہادر خان اور لگ بھگ جیل میں تھا. مجھے انہوں نے کر کے نوٹ لگا کے نکال کے کیوں گرفتار جی آپ؟ میرا نام عابد فریاد ہے. انہوں نے نوٹ لگ بھگ جیل سے ہمیں نکال کے, کیونکہ ہمارا تھا نظر بندی کا 30 دن کا, اور انہوں نے ہمیں کل نکال کے وہاں سے ہم ایف آئی آر دے دی. جی شہزادے آپ کا نام؟ احمد. جی بولے, کون سی جیل میں تھے؟ یہ پہلے گرفتار تھے آپ لوگ؟ ہاں جی نظر بندی سینٹرل جیل کوٹ لکھپت میں قید تھا 8 دن. ادھر قید سارے جلدی جلدی بول جی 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 کوٹ لکھپت جیل میں بند تھے. آٹھ دن سے وہاں تھے, وہاں سے نکال دیا. وہ تو جیل کا ریکارڈ منگوا لیں. میرا نام سر, انہوں نے ڈپارٹمنٹ سے مہربانی کی دیا ہے, انہوں نے کر لیتے ہیں اللہ خیر سے. 30 دن کی نظر کا سر کوئی مسئلہ نہیں, یہ بدماشی کر رہے ہیں, اللہ خیر کرے گا, ٹھیک ہو گیا.